اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ایک سوال آیا ہے, بڑا دلچسپ سوال ہے, اس کا میں جواب آپ کو ذرا ڈیٹیل میں دینا چاہتا ہوں. کہ ایک صاحب نے کہا کہ میں ایک جگہ نکاح کے لیے گیا تو میں نے دیکھا کہ نکاح کے پہلے جو نکاح پڑھانے قاضی صاحب آئے تھے انہوں نے پہلے لڑکے کو کلمہ شہادہ پڑھایا, حالانکہ وہ آلریڈی مسلمان تھا, پھر اس کے بعد اس کو انہوں نے نکاح پڑھایا. تو نکاح کا طریقہ کیا ہے, یہ تو میں نے پہلی دفعہ دیکھا. اچھا, نکاح جو ہے نا اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں, ایجاب اور قبول. ایجاب کیا ہے کہ لڑکی کو ہم نے پیغام بھیجا, جو عورت ہے اس کو پیغام بھیجا, اس پیغام کو مرد کا عورت کو پیغام نکاح بھیجنا, اس کو اصطلاحاً ایجاب کہا جاتا ہے. عورت اس پیغام کو قبول کر لے گی, اگرچہ فریقین جو ہیں وہ خود ایجاب و قبول کر سکتے ہیں لیکن بہتر ہے کہ ان کے خاندان اس عمل میں شارک ہیں, اور اگر عورت کنواری ہو تو خاندان جو ہے اس کا شریک ہونا بھی ٹھیک ہے, لیکن اگر عورت کنواری ہے تو جو اس کا سرپرست ہے, جو اس کا ولی ہے, وہ اس کی رضامندی بھی ہو اس میں. کیونکہ چوری چھپے نکاح جو ہے نا اس کی شرعی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, بلکہ معاشرے میں اس طرح بگاڑ پیدا ہوتا ہے. تو اسی لیے جو ہے ایجاب و قبول کے ساتھ ساتھ فریقین جو ہیں ان کی رضامندی بھی ہونی چاہیے. اچھا, نکاح کے لیے علماء کہتے ہیں کہ کفو کا ہونا بھی ضروری ہے, کہ بھئی کم سے کم فریقین جو ہیں وہ ہم پلہ تو ہونا, کہ ایسا تو نہ ہونا کسی جاہل کو آپ نے بہت پڑھے لکھے سے شادی کر دیا, کسی بہت غریب کو کسی بہت امیر سے شادی کر دیا. تو کفو کے رشتے ہونے چاہیے, فریقین اور ان کے خاندان میں تعلیم, معاش, خاندانی وجاہت, حسب نسب, ہر طریقے سے برابری یا آس پاس تو ہونا, کیونکہ پھر اس کے لیے آنے والی زندگی میں بہتر رہتا ہے, اس میں بہتری پیدا ہوتی ہے, تان تشنے وغیرہ جو ہیں اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی. اچھا, اس کے علاوہ بہتر ہے کہ لڑکا لڑکی سے نکاح سے پہلے, یہ بھی ہے کہ علماء کہتے ہیں کہ وہ ایک دوسرے کو دیکھ لیں, دیکھ لینے تک کی اجازت ہے, اس سے زیادہ کی اجازت نہیں ہے, تاکہ ان کو پتا ہو کہ وہ کس سے شادی کر رہے ہیں. تو یہ بھی ایک اجازت ہے کہ پتا تو ہونا کس سے شادی کر رہے ہیں. اچھا, نکاح کا سنت طریقہ یہ ہے کہ مجلس نکاح میں خطبہ دیا جائے, جس میں نکاح کی فضیلت کے ساتھ ساتھ اس کے فضائل اور لوگوں کو تقوی اور پاک دامنی کی نصیحت وغیرہ کی جائے. اچھا, خطبے کے بعد دعا اور پھر جو چھوارے وغیرہ جو ہیں یہ تقسیم کرنا تو سنت ہے. تو یہ ایک پروسیس ہوتا ہے نکاح کا, کہ نکاح پڑھایا جاتا ہے اور ایجاب و قبول وغیرہ نکاح میں ہوتا ہے, مہر مقرر کیا جاتا ہے. اچھا, پھر وہ جو ہے عورت چاہے تو مہر کی ادائیگی سے پہلے مرد کو اپنے قریب آنے سے روک سکتی ہے, یہ عورت کا حق ہے. اچھا, پھر جو مہر ہے وہ معجل, کہ بھئی ہم ابھی دے دیں گے یا بھی ہم جو ہے اس کو بعد میں دیں گے, تو اس صورت میں بھی پھر بات طے ہونی ہوتی ہے کہ ابھی دے رہے ہیں یا بعد میں دیں گے, لیکن مہر کھا نہیں سکتے آپ بیوی کا, مہر آپ کو اس کو ادا کرنا ہے. اچھا, اب یہ جو بات آئی ہے نا سامنے کہ انہوں نے نکاح سے پہلے لڑکے کو کلمہ طیبہ پڑھایا, شہادت پڑھائی, اس ضمن میں مجھے ایک واقعہ یاد آیا جب یہ سوال ہوا, کہ ہمارے استاد صاحب ہوا کرتے ہیں, اللہ ان کو حیاتی دے, تو ایک دن کہنے لگے کہ بھائی ہم نکاح میں گئے اور ایک بڑا عجیب سا معاملہ ہوا کہ انہوں نے بھی یہی کچھ دیکھا. تو کہنے لگے میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا کہ پہلے اس نے کلمہ پڑھایا پھر نکاح کیا. تو میں قاضی صاحب کے پاس گیا, ہمارے استاد صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اس سے پوچھا کہ بھائی یہ تم نے کوئی ایک نئی رسم سٹارٹ کی ہے؟ انہوں نے کہا دیکھیں رسم شسم کوئی سٹارٹ نہیں کی ہے, دراصل اسلام کا حکم ہے کہ نکاح مسلمان کا ہوتا ہے. بات ٹھیک ہے, ہمارے استاد صاحب نے کہا ہاں بات تو تمہاری ٹھیک ہے, نکاح تو مسلمان کا ہوتا ہے. کہتے مجھے کیا معلوم یہ مسلمان ہے, فاسق ہے, فاجر ہے, نمازی ہے, بد عقیدہ ہے, کہیں شرک تو نہیں کر بیٹھا, کوئی ایسا عمل تو نہیں کر بیٹھا کہ اس سے اسلام سے اس کا اخراج ہو گیا ہو, تو کم سے کم میں تو گناہگار نہ ہوں نا کہ کسی غیر مسلم کا نکاح پڑھا دیا. تو اس لیے میں جب بھی نکاح پڑھاتا ہوں تو لڑکی سے اور لڑکے ان دونوں سے شہادتیں لیتا ہوں اسلام میں آنے کی,
ताकि कम से कम मैं ये तो कह सकूं कि जब मैंने निकाह पढ़ाया था ये मुसलमान थे। तो ये एहतियाती अमल बाज उलमा करते हैं, तो इससे ज्यादा इसकी कोई अहमियत नहीं है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अमल साबित नहीं है, लेकिन उसकी ये एहतियाती वजह है और ये उसका अमल है। वमा अलैना इल्लल बलाग।